अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। रुस्तम अली की ज़िंदगी से लिपटी ये सच्ची कहानी अपने अंदर एक जहाने हैरत लिए हुए है। रुस्तम अली इस वक्त लगभग 90 बरस के हैं, लेकिन इस ढलती उम्र में भी हैरत अंगेज तौर पर उनकी सेहत काफ़ी अच्छी है। उनके हवास पूरी तरह काम करते हैं और इस उम्र में भी वो लाठी के सहारे के बगैर चलते हैं और बगैर ऐनक के अखबार पढ़ते हैं। एक रोज़ जानवरों की नफ्सियात पर बात हो रही थी। घर के मकीन घर छोड़कर चले जाएं तो बिल्ली उनके साथ नहीं जाती बल्कि घर में ही रहती है। इसके बरक्स कुत्ता कभी भी मालिक का साथ नहीं छोड़ता और वफादारी निभाता है, चाहे जान भी क्यों ना देनी पड़े। ये बात सुनकर रुस्तम अली ने बताया कि उनको कुत्ते की वफादारी का एक वाक़या याद आ गया, जिसमें एक बेज़बान कुतिया ने अपने मालिक से वफादारी का ऐसा बेमिसाल मुजाहिरा किया कि अक्ल दंग रह गई। मोहतरम रुस्तम अली क़याम पाकिस्तान से पहले पुलिस में मुलाजिम थे। ये वाक़या कत्ल की तफ्तीश के दौरान पेश आया था। उन्होंने बड़ी लंबी बात सुना दी। मैं इस दिलचस्प कहानी को मोहतरम रुस्तम अली साहब की ज़बानी पेश कर रहा हूँ। मैं बटाला के एक पसमानदा गांव के एक मुतवस्सित घराने में पैदा हुआ। मेरे वालिद साहब पंजाब पुलिस में क्लर्क थे। उस ज़माने में उनकी तनख्वाह 30,000 रुपये थी, जबकि हमारे घर में खाने वाले अफराद 9 थे, माँ बाप और 7 बहन भाई। बड़ी बहनें थी और शादियों की उम्र को पहुंच रही थी। 2 बहनों के बाद तीसरे नंबर पर मैं था। हमारा गुजारा बड़ी मुश्किल से खींचतान कर होता था। मैं उन दिनों प्राइमरी क्लास में पढ़ता था। वालिद साहब को मुझसे बड़ी उम्मीदें थी कि मैं पढ़ लिख कर अफसर बनूं और घर की तकदीर बदल डालूं, लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। वालिद साहब को दफ्तर में बैठे बैठे दिल का दौरा पड़ गया। उनको अस्पताल पहुंचा दिया गया, लेकिन उनका वक्त आ चुका था, इसलिए वो जानबर ना हो सके। हमारे हंसते बसते घर पर क़यामत टूट पड़ी। यूं लगा जैसे सर से आसमान हट गया हो। इस मौके पर कुछ हमदर्दों ने मुझे समझाया कि महकमे के बड़े अफसर के सामने पेश हो जाऊं और अपने बाप की जगह नौकरी के लिए दरख्वास्त पेश करूं। मैंने ऐसा ही किया। मैं उस वक्त ब्रिटिश कानून के मुताबिक नौकरी के लिए उम्र और तालीम के लिहाज से कम था, लेकिन अफसर बड़ा रहमदिल था और हमदर्द भी था। उसने अपने इख्तियारात इस्तेमाल करके मुझे खुसूसी रियायत देकर स्पेशल पुलिस में बतौर कांस्टेबल भर्ती कर लिया। 3 माह की ट्रेनिंग के बाद मुझे लाहौर पुलिस हेडक्वार्टर से ऑर्डर मिला कि मैं फ़ौरन राजा बाज़ार रावलपिंडी शहर के बड़े थाने में अपनी ज्वाइनिंग रिपोर्ट दूं। कहाँ बटाला और कहाँ रावलपिंडी। मेरी बेवा माँ जहाँ इस नौकरी से खुश थी, वहाँ उसे ये फ़िक्र भी खाई जा रही थी कि मैं अनजान शहर में कैसे रहूँगा। उस ज़माने में हमारे यहाँ मशहूर था कि पिंडी में जानलेवा सर्दी पड़ती है और मैं उस सख्त सर्दी को कैसे बर्दाश्त करूंगा। बहरहाल नई नई नौकरी का मामला था। उस ज़माने में सरकारी नौकरी मिलती कहाँ थी। किसी मुसलमान के लिए तो सरकारी नौकरी बड़े एजाज़ का बाइस थी। मोहल्ले के बुजुर्गों, अहबाब, रिश्तेदारों ने मुझे मशवरा दिया कि मौका ज़ाया ना करूं और पिंडी चला जाऊं। मैं अगरचे ज़िंदगी के इस नए तजर्बे से घबराया हुआ था, लेकिन मेरे लिए करो या मरो वाला मामला था। मुझे आज भी याद है, मैं बजरिया रेलगाड़ी पिंडी पहुंचा था। ट्रेन से उतरते ही मुझे सख्त सर्दी का एहसास हुआ। मैं गर्म इलाके का रहने वाला था। मेरे लिए ये सर्दी बहुत ज़्यादा थी। मैंने इधर उधर नज़र दौड़ाई तो एक चाय वाला खोखा नज़र आया, जहाँ गर्मा गर्म चाय बन रही थी। मैंने सर्दी से कांपते हुए उससे एक कप चाय ली और जल्दी जल्दी पीने लगा। चाय ने बदन को गर्मी पहुंचाई तो कुछ सुकून हुआ। अभी से तुम्हारी कुल्फ़ी जम रही है, चाय वाले ने मजाक से कहा। फरवरी दिसंबर में यखबस्ता हवाएं चलेंगी तो तुम्हारा क्या बनेगा। उसकी बात सुनकर ही मुझे सर्दी से लर्जा चढ़ गया। बहरहाल एक तांगे में बैठकर राजा बाजार थाने के सामने उतरा तो थाने का गेट बंद था, जबकि वहां का चौकीदार संतरी हाथ में उस जमाने की लकड़ी की बंदूक थामे स्टूल पर बैठा ऊँग रहा था। मैंने उसे आवाज़ देकर उठाया तो वह हड़बड़ाकर मुझे देखने लगा। क्या बात है ओए? उसने पुलिस के रिवायती अक्खड़ लहजे में पूछा। कौन है तू? मैंने उसे अपना तारुफ कराया तो वो अपने चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट लाते हुए उठा और गेट खोलकर मुझे अंदर जाने का इशारा किया। मैं अंदर चला गया। थाने के अंदर का माहौल इंतहाई अजीबोगरीब था। एक बड़े से हालनुमा कमरे के सामने 2-3 छोटे छोटे दफ्तरनुमा कमरे बने थे। दाएं तरफ हवालात बनी हुई थी, जिसमें 3-4 हवालाती फटे पुराने कंबल और चादर ओढ़े बेसुध सो रहे थे। दूसरी तरफ 5-6 पुलिस वाले नींद के झोंकों में रात की ड्यूटी अदा करने की रस्म निभा रहे थे। मैंने सर्दी से लरसते हुए थाने की बिल्डिंग का जायजा लिया। वो इंतहाई बोसीदा और बदहाली का शिकार थी। जगह जगह से पलस्तर उखड़ा हुआ था
रंग और रोगन उतर चुका था और दीवारों में जा बजा नजर आने वाली दरारें उसे खंडर साबित कर रही थी। थोड़ी देर बाद बाहर बैठा चौकीदार अंदर आया। उसने अपने होठों में दबी पहले से सुलगती बीड़ी मुझे पेश की, जिसे मैंने कबूल करने से इनकार कर दिया। मेरा नाम सूरजलाल है, उसने अपना तारुफ कराते हुए कहा। मैं यहाँ संतरी हूँ। मैं उस वक्त कपकपाहट पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था। सूरजलाल ने मेरी ये हालत देखी तो हवालात में गहरी नींद सोए एक कैदी के ऊपर से गर्म चादर एक झटके से खींची और मुझे देते हुए बोला, बाबूजी से ओढ़ लो। मैंने चादर उससे लेकर ओढ़ ली। चादर से सख्त बदबू उठ रही थी, हो सकता है उसमें जुएं भी हों। थोड़ी देर बाद मुझे चादर की गर्म राहत का एहसास हुआ तो मैंने चादर उतार फेंकने का इरादा मुलतवी कर दिया। तुम यहाँ थोड़ी देर इंतजार करो, सूरजलाल ने कहा। थानेदार साहब अपने कमरे में सो रहे हैं। 1.5-2 घंटे बाद जब वो उठेंगे तो तुम पेश होकर अपनी ज्वाइनिंग रिपोर्ट दे देना। इतनी देर में मैं तुम्हारे लिए नाश्ते का बंदोबस्त करता हूँ। सूरजलाल नाश्ता लेने चला गया और मैं वहीं पड़ी एक कुर्सी पर बैठकर थानेदार के बेदार होने का इंतजार करने लगा। मेरे अलावा वहाँ सब मुलाजिम सो रहे थे या ऊँघ रहे थे। मैं थानेदार के दरवाजे पर यूं टिकटिकी लगाए हुए था, जैसे मेरी नज़र ज़रा इधर उधर हुई तो थानेदार बाहर निकलकर गायब हो जाएगा। तकरीबन आधे घंटे के बाद थानेदार के दरवाजे की चटखनी खुलने की आवाज़ आई और दरवाज़ा खुलने लगा। मैं थानेदार का सामना करने के लिए तैयार हो गया। दरवाज़ा खुला तो मेरे 14 तबक रोशन हो गए। कमरे से निहायत खूबसूरत लड़की बाहर निकली और उसने दोनों हाथ ऊपर उठाकर एक तौबा शिकन अंगड़ाई ली। उसकी नज़र मुझ पर पड़ी तो ठिठक गई, फिर मुस्कुराकर बाईं आंख दबा दी और बाहर को चल पड़ी। उसकी चाल में लड़खड़ाहट, आंखों में सुर्खी और नाजो अंदाज उसे बाजारी औरत साबित कर रहे थे। वो नशे में भी थी। उस फहाशा के जाने के बाद एक मोटा और कदावर सियाही माइल रंगत वाला करख्त चेहरा आदमी बाहर निकला। उसकी आंखें बोटी की तरह हो रही थी। उसके चेहरे को लंबी घनी मूछों ने खौफनाक बना रखा था। वो भी लड़खड़ाता बाहर आया। मुझ पर नजर पड़ी तो मुंह में कुछ बड़बड़ाता हुआ एक तरफ चला गया। इतने में संतरी बादशाह नाश्ता लेकर आ गया। गरम गरम चाय और पराठों ने बहुत लुत्फ दिया। मैंने बातों बातों में पूछा कि वो लड़की कौन थी जो थानेदार के कमरे से निकल कर गई है। अपने थानेदार की रखेल है, सूरजलाल ने कहा। एसएचओ बड़ा सख्त मिजाज और गुस्से वाला है, पक्का जानी और शराबी है, रिश्वत खूब लेता है, पैसे और औरत की खातिर कुछ भी कर सकता है। तू अभी चूचा है लड़के। यहाँ की सर्दी और गंडा सिंह की गर्मी से बचना है तो थानेदार की हाँ में हाँ मिलाना सीख ले। थाने के माहौल के मुताबिक बोलियां बोलना सीख ले। यही सरकारी नौकरी करने का कामयाब नुस्खा है। सूरजलाल थोड़ी देर बाद ही पूरी तरह बेतकल्लुफ हो गया। उसका रवैया मेरे साथ हमदर्दाना था, गालिबन मेरी कम उम्री की वजह से था। थोड़ी देर बाद फिजा फजर की अजान मुक़द्दस से गूंजने लगी। मैंने वज़ू करके रब की बारगाह में सर झुका दिया। रफ्ता रफ्ता थाने में बेदारी होने लगी। सूरजलाल ने मेरा तारुफ तमाम पेटीबंद भाइयों से कराया। उनमें मुलायम सिंह, बहलूल सिंह, श्रीराम और एक मुसलमान रोशनदीन भी था। रोशनदीन से मिलकर मुझे दिली खुशी हुई कि मेरा मुसलमान भाई है। रोशनदीन ने वाकई बड़ी गर्मजोशी से औरों की निस्बत मुझे खुशामदीद किया। सबके रवैये फीके थे। रोशनदीन ने मुझे कहा कि मेरी ड्यूटी की शिफ्ट ख़त्म हो गई है और मैंने अभी अपने क्वार्टर जाना है। तुम ऐसा करो कि मेरे साथ वहाँ चलकर फ्रेश हो जाओ। वहाँ मौजूद सूरजलाल ने भी जोर दिया कि मैं उसके साथ चला जाऊँ, क्योंकि गंडा सिंह थाने में तकरीबन 9 बजे आएगा। उसने तंज़ी अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा कि वो रत जगी की मेहनत की वजह से बहुत थके हुए हैं। मैं सिपाही रोशनदीन के साथ थाने से करीब मौजूद उसकी रिहाइश क्वार्टर में चला गया। उसने मुझे बताया कि वो इस क्वार्टर में अकेला रहता है और उसका ताल्लुक़ खानपुर से है। उसने कहा कि इस क्वार्टर का किराया बड़ा मुनासिब, सिर्फ 2 रुपये है, जिसमें ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम सहूलियात मौजूद हैं। मैंने वहाँ अच्छी तरह दांत मांजे, गर्म पानी से नहाया धोया। उसने दोबारा मुझे नाश्ता करवाया। जब मैं पिंडी की हुदूद में दाखिल हुआ था, मुझे पहली बार राहत और सुकून मिला था। मुझे रोशनदीन फितरी तौर पर मुसलमान होने के नाते अच्छा लगा और मुनासिब साथी लगा। मैंने उसे कहा कि ऐसा नहीं हो सकता कि मैं यहाँ अपनी चारपाई बिछा लूँ। वैसे भी आप अकेले हैं और मैं भी, और सबसे बढ़कर यह कि हम मुसलमान हैं। उसने एक लम्हे के लिए सोचा और मुझे कहा, इस मसले पर बाद में बात करेंगे, लेकिन मैं तुम्हें यह बतलाता चलूँ कि मैं भी तुम्हारी तरह एक गरीब मुसलमान ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ। इन हिंदुओं और सिखों के दरमियान इस थाने में इनके रंग के माहौल के मुताबिक रह रहा हूँ। उनका रंग क्या है रोशन भाई? मैंने हैरत से पूछा। रंग यह है कि जो देखो सुनो उस पर अपने कान और आंखें बंद रखो और तसव्वुर करो कि सब अच्छा है, और कभी कभार दिल ना मानते हुए भी रिश्वत लेनी पड़ती है, शराब पीनी पड़ती है, और बाज़ दफ़ा उन जालिमों की ज़्यादतियों को देखकर नज़रअंदाज करना पड़ता है।
مجھے تمہارا یہ تھانہ کلچر اور نوکری کا فلسفہ سمجھ میں آ گیا۔ میں نے کہا، میں یہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اچھا، تو فی الحال تھوڑا سا آرام کرنے کے بعد فوری طور پر تھانے جا کر گنڈا سنگھ کو اپنی جوائننگ دے کر آ۔ میں اچھی طرح تیار ہو کر پہلی دفعہ گنڈا سنگھ سے ملا۔ وہ پہلی ملاقات میں انتہائی اکڑ پن سے پیش آیا۔ تیری ڈیوٹی میں اپنے ساتھ انویسٹیگیشن سیل میں لگوا رہا ہوں، اس نے کہا۔ تجھے یہ شاید پتہ نہیں ہے کہ میں اس تھانے میں قتل، اقدام قتل اور ڈکیتی جیسی وارداتوں کے سلسلے میں اسپیشل تفتیشی افسر بھی ہوں۔ تو نے ان سارے تفتیشی مقدمات کے مجرموں کا نیا پرانا ریکارڈ رکھنا ہے۔ پھر اس نے تھانے کے کلرک بہلول سنگھ کو کہا کہ تم اس کو اسٹاک رجسٹر کی مدد سے فلاں فلاں فائلیں وصول کراؤ۔ پھر اس نے مجھے مزید تاکید کی، تو ان وصول شدہ فائلوں کو دھیان سے اپنے دفتر کی الماری میں محفوظ رکھنا اور جیسا میں کہوں ویسا کرنا۔ اور یاد رکھ، مجھے ان لوگوں سے سخت نفرت ہے جو میری بات نہیں مانتے اور میرے آگے جھوٹ بولتے ہیں۔ آخر میں اس نے مجھے کہا، تو میرا خیال رکھ، میں تیرے چائے پانی اور کٹیا کا کرایہ وغیرہ نکال دوں گا۔ میں بہلول سنگھ سے جب متعلقہ ریکارڈ وصول کر رہا تھا تو اس نے بڑے متاثر انداز میں طنز کرتے ہوئے مجھے کہا، تیرے باپ کے مرنے سے تجھے یہ فائدہ تو ہو گیا ہے کہ تجھے تیری تعلیم کم ہوتے ہوئے بھی یہ کلرکی مل گئی ہے۔ اس لمحے میرا دل چاہا کہ اسے منہ توڑ جواب دوں، لیکن مصلحتاً یہ سوچ کر چپ ہو گیا کہ دفع کرو، یہ میری نوکری کا پہلا دن ہے، اور دوسرا میں ان غیر مسلموں کے درمیان تقریباً اکیلا ہوں، اور میں کہاں تک ان متعصب دشمنوں کا مقابلہ کر سکتا ہوں۔ میں اسے چارج لے کر سیدھا روشن دین کے پاس کوٹھڑی میں آ گیا۔ دوسرے دن میں حسب معمول جب اپنی ڈیوٹی دینے گیا تو میں نے دیکھا کہ تھانے میں سارا دن سائلین مجرموں کا آنا جانا لگا رہتا۔ بددیانت گنڈا سنگھ ان کی دادرسی کر رہا تھا، جو کہ اس کی مٹھی گرم کر رہے تھے، یا نت نئے رنگوں کے میوہ جات فروٹ تحائف دیتے رہتے جن میں نقدی شراب وغیرہ شامل تھی۔ اس نے سارا دن مجھے تفتیشی امور میں کھپائے رکھا۔ یہ فائل لا، یہ الماری میں رکھ۔ اس نے کئی فائلیں بھی بنوائی۔ ڈیوٹی کے دوران اس نے قصور بے قصور لاتعداد ملزموں کو بڑی بہرحمی اور ظالمانہ انداز میں ٹارچر روم میں لے جا کر مارا کوٹا۔ ڈیوٹی کے بعد اس نے شام کو مجھے اور روشن دین کے لیے مشترکہ طور پر ایک شراب کی بوتل، 20 روپے نقد اور بہت سا خشک میوہ دیا۔ میرے اور روشن دین کے درمیان کوٹھڑی کے کرائے اور دیگر اخراجات کے معاملات آدھے کی بنیاد پر طے پا گئے۔ اس کی ڈیوٹی رات کی تھی جبکہ میری دن کی۔ بعض دفعہ تو وہ رات کو چھٹی کر لیتا تو ہم دونوں مل کر کوئی نہ کوئی فلم دیکھ لیتے، یا پھر رات گئے تک خوب دل کھول کر باتیں کرتے۔ ہم کبھی کبھار پیتے پلاتے اور تاش کھیلتے بھی تھے۔ یار، تھانے کا ماحول اور ناانصافی دیکھ کر میرا دل کرتا ہے کہ میں یہ نوکری چھوڑ کر واپس اپنے شہر بٹالہ چلا جاؤں۔ ایک دن میں نے کہا، پولیس کی نوکری اختیار کی ہے تو اپنے دل سے تمام نرم گوشے نکال دے۔ روشن دین نے کہا، بلکہ اسے مزید سخت کر، ورنہ مجھے یہ بتلا کہ تو نوکری چھوڑ کر کرے گا کیا؟ آج کل اس ملک میں مسلمانوں کو کون پوچھتا ہے؟ اس کی یہ دلیل دل پر ٹھکی۔ پھر میں نے اپنے دل کو ناپسند دینے والی اس نوکری کو اپنے لیے بہتر سمجھا۔ ایک دن میں تھانے میں اپنی کرسی پر بیٹھا کام کر رہا تھا۔ حسب معمول تھانے میں ملزموں، ساحلوں اور مشتبہوں کی رونق لگی ہوئی تھی کہ گنڈا سنگھ نے مجھے بلند آواز سے پکارا، اوے رستم کاکا، ایک نیا فائل کور ٹیگ اور ایک آرڈر شیٹ ادھر لے کر آ۔ میں اس کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اس کے پاس یہ چیزیں لے کر گیا۔ اس نے میرے ہاتھ میں ایک لیٹر تھماتے ہوئے کہا کہ اسے نئی فائل میں پرو کر لاؤ۔ میں نے اس لیٹر کو بغور پڑھا۔ وہ اصل میں پولیس ہیڈ آفس سے آیا تھا، جس میں گنڈا سنگھ کو تاکید کی تھی کہ جاتلی گاؤں میں جا کر RA بازار میں ہونے والی ڈکیتی کی انکوائری کر کے فلاں تاریخ کو اپنی رپورٹ بھیجے۔ اس رپورٹ میں شبہ ظاہر کیا گیا تھا کہ اس ڈکیتی کے کچھ مجرم جاتلی تھانے کے علاقے میں چھپے ہوئے ہیں۔ یہ ایک اسپیشل ٹاسک تھا جو کہ گنڈا سنگھ کو دیا گیا تھا۔ اس زمانے میں جاتلی قتل، ڈکیتی جیسی گھناؤنی وارداتوں کا گڑھ اور بدنام ترین علاقہ تصور کیا جاتا تھا۔ وہاں اچھے دلیر تھانے دار اور پولیس اہلکار جانے سے کتراتے تھے۔ دراصل ان وارداتوں کے مجرموں کی پشت پناہی یہاں کے ٹھاکر چودھری وغیرہ کیا کرتے تھے، اور ان لوگوں نے پولیس، وکیلوں، ججوں کو زرخرید بنایا ہوا تھا۔ اس علاقے کا بڑا بدماش ایک ہندو ٹھاکر سینا داس نامی تھا، جس کی ناک کے نیچے جاتلی گاؤں میں سینکڑوں قاتل، ڈکیت، نوسرباز پناہ لیے ہوئے تھے۔ اس کے زرخرید بے ضمیروں کی فہرست میں گنڈا سنگھ بھی شامل تھا۔ سینا داس ہر مہینے تھانے میں نقد بھتے کے علاوہ نت نئے تحفوں کی صورت میں بھی رشوت بھیجا کرتا تھا۔ گنڈا سنگھ سب کے سامنے اس بات کا اقرار بھی کرتا تھا کہ مجھے 100% یقین ہے کہ اس ڈکیتی کے مجرم لازماً سینا داس کے زیر سایہ اسی گاؤں میں چھپے ہوئے ہیں۔ ہر سال دیوالی، دسہرہ، خوشی، برے وقت اور جب تھانے کو کسی چیز کی ضروریات زندگی سے بھی نوازتا ہے، لیکن فائل کا پیٹ بھی تو بھرنا پڑے گا، وہاں جانا ضرور پڑے گا۔ گنڈا سنگھ نے تفتیشی ٹیم تشکیل دی
تو اس نے شری رام ملائم سنگھ روشن دین کے ساتھ میرا نام بھی اس میں شامل کر دیا۔ 2 دن پہلے اس نے سینا داس کو پیغام دیا تھا کہ وہ فلاں دن اس کی حویلی میں مذکورہ ڈکیتی کی تفتیش کے لیے آئے گا۔ طے شدہ دن جب تفتیشی ٹیم جاتلی گاؤں کی حدود میں داخل ہوئی تو وہاں سینا داس کے آدمیوں نے ہمارا شاندار استقبال کیا کہ جیسے ہم پولیس والے نہ ہوں بلکہ کوئی معزز مہمان ہو۔ اس کے آدمی انتہائی قداور اور صحت مند تھے اور اپنی بھاری چہروں پر خوفناک مونچھوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے نظر آئے۔ ان سب کے ہاتھوں میں خطرناک اسلحہ تھا کہ میرے خیال میں پولیس والوں کے پاس بھی نہ ہوگا۔ ہمیں سینا داس کی بڑی حویلی کے بڑے مہمان خانے میں بٹھایا گیا، جسے پہلے ہی سخت سردی کے بچاؤ کے لیے کوئلے کی انگیٹھیوں سے گرم کیا ہوا تھا۔ ہماری توازوں کے لیے قیمتی میوہ جات، ولائتی شراب اور دیگر لوازمات بھی رکھے ہوئے تھے۔ ہم سب احساس کمتری سے سہمے ہوئے وہاں بیٹھ گئے۔ جانوروں کے بھس بھرے سر، خشک کھالیں لٹکی ہوئی تھی۔ گنڈا سنگھ نے اس کے ایک آدمی سے پوچھا، ٹھاکر کہاں ہیں؟ آپ کو معلوم ہوگا جناب، اس آدمی نے کہا، کل جو چونترا کے علاقے میں پولیس مقابلے میں 2 ڈاکو مجہ اور منیرا مارے گئے ہیں، ان میں سے ایک کا تعلق اس گاؤں سے تھا۔ وہ اس کے پرسے کے لیے گئے ہیں۔ انہیں گئے ہوئے کافی دیر ہو گئی ہے، بس آتے ہی ہوں گے۔ آپ ناشتہ پانی کرو۔ ہم سب نت نئی سوغاتوں سے محسوس ہونے لگے۔ تھوڑی دیر میں سینا داس اپنے خاص کرتا دھرتا نئے بدماشوں کے ساتھ بیٹھک میں داخل ہوا۔ اس نے اپنے کندھے پر انتہائی قیمتی چادر تانی ہوئی تھی۔ چہرہ مہرہ آخری حد تک پکے بدماشوں والا تھا۔ اس کا تیل سے چپڑا گنجا سر اور بھوری مونچھیں اس کی منفی شخصیت کو مزید ابھار رہی تھی۔ گنڈا سنگھ اسے دیکھتے ہی بڑے احترام سے اٹھا اور اس کے گھٹنوں کو چھوا۔ یار مجھے معاف کرنا، میں ایک ضروری کام سے چلا گیا تھا، سینا داس نے کہا۔ گنڈا سنگھ نے ہمارا فردن فردن تعارف کروایا۔ میری طرف دیکھتے ہوئے سینا داس نے طنزیہ طور پر بڑی بدتمیزی سے کہا، ابے کب بن رہا ہے تیرا پاکستان؟ مجھے اس کی بات پر غصہ آیا لیکن میں نے ٹال دیا۔ اس کے بعد شراب نوشی اور باتوں کا دور شروع ہو گیا۔ تو جب چاہے جات لیا، سینا داس نے مکرانہ انداز میں کہا، لیکن تو جس ڈکیتی کی انکوائری کے سلسلے میں آیا ہے، سچی بات ہے میں اس واردات کے اصل مجرم کو تیرے حوالے نہیں کر سکتا، لیکن تجھے اگر اپنے کندھے پر مزید پھول سجانے ہیں تو میں تیرا یہ کام کسی اور صورت میں کر سکتا ہوں۔ سینا داس نے اپنی چمکتی ٹنڈ پر بڑے شیطانی انداز میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، تو میرا مہمان اور انکوائری آفیسر بھی ہے، میں تجھے خالی ہاتھ بے مراد بھی بھیجنا نہیں چاہتا، آخر تجھے کچھ دے کر ہی بھیجنا چاہیے۔ سینا صاحب، کافی عرصے سے میری پروموشن نہیں ہوئی ہے، گنڈا سنگھ نے عاجزی کے انداز میں کہا، بس مہربانی کر کے اس ڈکیتی کے متعلق میری کچھ مدد کریں۔ ویسے بھی اس واردات کی انکوائری چھان بین کے سلسلے میں مجھے اوپر سے بڑا دباؤ ہے، میں اس ڈکیتی میں جانے والا اصل مال برآمد کرا سکتا ہوں۔ سینا داس نے کسی ماہر شاطر کی طرح کہا، مجرم اصل نہیں، 2 نمبر تمہارے حوالے کروں گا۔ میں آپ کی بات سمجھا نہیں سینا صاحب، گنڈا سنگھ نے پریشان ہو کر پوچھا۔ مال تو اصل برآمد ہوگا، لیکن مجرم 2 نمبر سے آپ کی مراد کیا ہے؟ سینا نے بدماشی سے اپنی گول گول آنکھوں کو گھماتے ہوئے کہا، سچی بات کروں گا، اصل ڈاکو شیرا اس گاؤں میں میری ناک کے نیچے چھپا ہوا ہے۔ وہ میرا وفادار کتا ہے، تو جتنا مرضی زور لگا لے، میں کسی قیمت پر اسے تیرے حوالے نہیں کر سکتا۔ ہاں اگر تو نے واقعی اپنے کندھے پر مزید ترقی کے پھول سجانے ہیں تو میں تیری مدد اس طرح کر سکتا ہوں کہ تو اس جگہ میرے ایک دشمن کو اس جرم میں گرفتار کر لے۔ وہ دشمن کون ہے سینا صاحب؟ گنڈا سنگھ نے اس سے پوچھا۔ تیرے تھانے کے علاقے میں قبرستان ہے، وہاں ایک لڑکا ولی خان رہتا ہے اور وہ پیشے کے لحاظ سے ویلڈر ہے۔ پچھلے مہینے اس گاؤں میں نامی گرامی کتوں کے درمیان خونی مقابلہ ہوا۔ میرے شیرنما کتے کے مقابلے میں وہ اپنا کتا لے آیا تھا۔ اس کا کتا میرے کتے پر بھاری رہا۔ میرا شہزادہ میں نے مان اور ناز سے پالا تھا، وہ اس کے سامنے بھیگی بلی بن کر ہار گیا۔ میری گاؤں میں بڑی تھوتو ہوئی۔ لوگ منہ پر تو کچھ نہیں کہتے لیکن پیٹھ پیچھے مجھے تانے دیتے ہیں کہ اتنے بڑے ٹھاکر کا شیر جیسا کتا ایک 2 ٹکے کے ویلڈر کے پلے سے ہار گیا۔ یہ تو کوئی ایسی خاص بات نہیں ہے۔ کانسٹیبل بہلول سنگھ خامخواہ غیر ضروری طور پر درمیان میں بول پڑا۔ اس کی بات سن کر سینا داس زخمی شیر کی مانند دھاڑا، الو کے پٹھے، گاؤں میں ایسا واقعہ مجھ جیسے ٹھاکر کے لیے کوئی معمولی واقعہ نہیں۔ میرے کتے کی شکست کی خبر بدبو کی مانند میری رسوائی بن کر دور دور تک جگ ہنسائی کا باعث بن گئی ہے۔ گنڈا سنگھ نے بہلول کو سرخ نگاہیں اٹھا کر ڈانٹا اور پھر سینا داس کی جانب متوجہ ہو کر بولا، تو آپ حکم کریں، میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ خدمت کی بات نہ کرو گنڈا سنگھ، سینا داس نے کہا، میرے احسانوں کا بدلہ چکانے کا وقت آ گیا ہے۔ سینا صاحب آپ حکم کریں، میں آپ کے لیے کیا کروں؟ سینا داس نے اپنے غنڈے کے کان میں کچھ کہا، وہ چلا گیا۔ میں وہ کچھ کرنے لگا ہوں جس سے تیرا میرا بلکہ سب کا کام ہو جائے گا، سینا داس نے پوری اسرار انداز میں کہا۔
बस थोड़ी देर ज़रा ठहरो। हम वहाँ खड़े उसकी अजीब अदा को तजस्सुस के आलम में देखने लगे। थोड़ी देर बाद वही बदमाश अपने हाथ में पकड़ी एक पीले रंग की बड़ी सी थैली लेकर आया। उसने सेनादास के हाथों में उसे अदब से दिया। सेनादास ने उसे गंडा सिंह की तरफ बढ़ाते हुए कहा, इस थैली में 700 रुपये तेरा इनाम और 100 फीका सिंह को दे देना। इसमें तो बहुत कुछ है सेना साहब, गंडा सिंह ने पूछा। बाकी क्या करना है? इसी थैली में डकैती का लूटा हुआ 25 तोले सोना मौजूद है। सेनादास ने जवाबन दांत पीसते हुए कहा, तुम आपस में 20 तोले सोना बांट लो और बकिया 5 तोले सोना और रुपया वली खान के खाते में बरामदगी में डाल दो। मेरा काम हर कीमत पर होना चाहिए। कीमती शराब मजीद नकद तोहफे, सेनादास ने गंडा सिंह के हवाले करते हुए कहा। गंडा सिंह ने थाने पहुंचते ही वली खान की डकैती में मुलविस होने के बारे में तवील झूठी इंक्वायरी रिपोर्ट लिख दी। उसके बाद उसने ये किया कि थाने में मौजूद एक जर खरीद के जरिए सेनादास की तरफ से दिए गए लूट के सामान में चंद तोला जेवर और नकदी वली खान वेल्डर की दुकान में बड़े तरीके से छुपा दी। थोड़ी देर बाद पुलिस पार्टी ने वली खान की दुकान पर छापा मारा। वहां से डकैती में लूटा हुआ जेवर और नकदी बरामद करके उसे गिरफ्तार कर लिया। वली खान को पुलिस जब गिरफ्तार करके ले जा रही थी तो उसकी पालतू वफादार कुतिया उसके पीछे भागती हुई थाने की हदूद तक आ गई। पहले से प्रोग्राम बनाए गंडा सिंह ने वली खान को देखते ही नंगी गालियों के साथ तशद्दुद करना शुरू कर दिया। मेरा कसूर क्या है थानेदार जी? वली खान ने घबराकर पूछा। डाके डालता है और कसूर भी पूछता है। गंडा सिंह ने एक जोरदार थप्पड़ वली खान के मुंह पर मारते हुए कहा, आ रहे बाजार में डाका तेरे बाप ने मारा है। वली खान का होंठ फट गया और खून बहने लगा। पुलिस वालों ने मार मार कर उसका हुलिया खराब कर दिया था। मेरा किसी डकैती से कोई ताल्लुक नहीं है। उसने दोनों हाथ जोड़कर इल्तिजा की। मैं बेगुनाह हूं, किसी ने साजिश करके मुझे फंसवाया है। अबे तू कोई लाट साहब है? ने तंज किया। तेरे खिलाफ किसी को साजिश करने की क्या जरूरत है? थाने में आकर हर मुजरिम यही कहता है कि वो बेगुनाह है। तू अपना जुर्म तस्लीम कर ले तो तेरी मजीद धुनाई नहीं की जाएगी। वो मुसलसल चिल्लाया जा रहा था कि वो बेकसूर है। इसी दौरान यह हुआ कि उसके पीछे आई हुई उसकी वफादार कुतिया सिपाहियों को चकमा देकर उसके कदमों में लिपटने लगी। वो बड़ी बेचैनी से वली खान के हाथ पांव चाटने लगी। बाहर निकालो ओए इस हरामजादी को, गंडा सिंह ने धाड़कर कहा। मारो इसको। 2-3 सिपाही बेदर्दी से उस कुतिया के जिस्म पर डंडे लाते बरसाने लगे, मगर कुतिया टस से मस ना हुई। मार खाती रही मगर मालिक से दूर ना हुई। इसे मत मारो, वली खान चिल्लाया। क्यों, ये तेरी बेबे लगती है? गंडा सिंह ने नंगी गाली देकर कहा। ये मेरी वफादार कुतिया है। वली खान ने गंडा सिंह की बात के जहर को निगलते हुए कहा। तेरा वफादार कुत्ता कहाँ है? गंडा सिंह ने तंजिया पूछा। वो जी जातली वाले सेनादास ने मरवा दिया था, वली खान ने कहा। वो क्यों है? गंडा सिंह ने पूछा। उसकी तुझसे क्या दुश्मनी है? मेरे कुत्ते ने उसके कुत्ते को मारकर भगाया था, वली खान ने कहा। उसका बदला लेने के लिए उसने मेरे कुत्ते को मरवा डाला। वली खान को हफ्ते वाले दिन थाने लाया गया था। दूसरे दिन इतवार की सरकारी छुट्टी थी। गंडा सिंह का ख्याल था कि सोमवार के दिन वो वली खान को मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करके उसका जिस्मानी रिमांड लेकर सेनादास को खुश करने के लिए उस पर खूब तशद्दुद करेगा। हफ्ते की रात और इतवार का दिन उसे अजियत का निशाना बनाता रहा। इस दौरान उसकी वफादार कुतिया भूखी प्यासी थाने के बाहर इस उम्मीद पर बैठी रही कि अभी उसका मालिक बाहर आ जाएगा। वली खान पर होने वाला जुल्म तशद्दुद देखकर मेरा खून खौलता रहा, लेकिन मैं उसके लिए कुछ नहीं कर सकता था। मैं घर से चिपड़ी हुई रोटी और दूध लेकर उस कुतिया के आगे रख देता, जिसे वो नजर भरकर न देखती। आखिर कब तक? भूख प्यास से मजबूर होकर उसे इन चीजों से पेट भरना पड़ा। अब मुझे कुतिया पहचानने लगी थी। वली खान की बूढ़ी माँ को बेटे की गिरफ्तारी का इल्म हुआ तो रोने लगी। उसका खाविंद जिंदा होता तो बेटे को थाने से छुड़ाने के लिए कोशिश करता। बेचारी बूढ़ी औरत मोहल्ले के एक घर में गई और मदद के लिए कहा। मोहल्ले के लोगों ने प्रोग्राम बनाया और इकट्ठे होकर थाने जा पहुंचे। थानेदार से पूछा कि उसने वली खान को किस जुर्म में गिरफ्तार किया है। गंडा सिंह ने लोगों को बताया कि उसने AR बाजार से डकैती की वारदात की है और डाके में लूटा जाने वाला कुछ माल इसकी दुकान से बरामद हुआ है। यह झूठ है, वली खान की मां ने कहा। मैंने अपने बेटे की परवरिश रिस्के हलाल से की है। वो हराम और नाजायज काम कर ही नहीं सकता। वो मेहनत मजदूरी करके रिस्के हलाल कमाता है। सारा दिन आग और लोहे से लड़ता है। इर्द गिर्द देहातों में जाकर कुत्ते लड़ाना शरीफों का काम है। गंडा सिंह ने वली खान की मां से कहा, ये तो नवाबों के शौक हैं और तुम्हारा बेटा नवाब नहीं है। बोल, इतना महंगा लड़ने वाला कुत्ता इसने कहाँ से लिया? चोरी डाके की कमाई से ये इसे नवाबों वाले शौक पूरे करता होगा।
ये आपकी गलत फहमी है, माँ ने कहा। कुत्तों का ये जोड़ा इसके मामू ने तोहफा दिया था। ऐसा कीमती जोड़ा खरीदने की हमें ताकत नहीं। फिर इसने अपना पेट काट काट कर इस जोड़े की परवरिश की। इसके कुत्ते ने जातिली वाले सेनादास के कुत्ते को मार गिराया, जिसकी वजह से वो मेरे बेटे और उसके कुत्ते का दुश्मन बन गया। कुत्ते को तो उसने मरवा दिया और अब मेरे बेटे के खिलाफ झूठा केस बना दिया है। जबान को तालू से लगा बुढ़िया, गंडा सिंह ने लाजवाब होकर कहा। वली खान की मां के साथ आए हुए मोहल्लेदारों ने डरते डरते गंडा सिंह को ये बताने की कोशिश की कि वो वली खान को बचपन से जानते हैं। वो निहायत शरीफ लड़का है और डकैती जैसी वारदात से उसका कोई ताल्लुक नहीं। बंद करो ये अपना भाषण, गंडा सिंह ने गरज कर कहा। तुम्हारा क्या मतलब है कि पुलिस झूठी है और तुम सच्चे हो? आ जाते हैं चोरों डाकुओं की सिफारिश करने। मुझे तो तुम भी इसके साथी लगते हो। चलो निकलो यहां से, वरना अभी हवालात में बंद करके छितरौल करवा दूंगा। तमाम मोहल्लेदार गरीब और शरीफ से लोग थे। वो गंडा सिंह की धमकी से डरकर अपनी जान बचाकर थाने से निकल आए। बेचारी वली खान की मां दुआई देती रह गई। उसके बाद गंडा सिंह ने वली खान का जिस्मानी रिमांड ले लिया और थाने में उस पर इस कदर तशद्दुद किया कि उसने नाकर्दा गुनाह का भी इकबाल कर लिया। गंडा सिंह ने केस मजबूत बनाने के लिए झूठे गवाह भी पैदा कर लिए। बहरहाल मुकदमा चला। मशहूर है कि कानून अंधा होता है। यहाँ भी यही हुआ। गंडा सिंह ने बड़ी महारत से सारी बिसात बिछाई थी। कानून ने झूठे सबूत, झूठे गवाहों और झूठे मुकदमे की रोशनी में वली खान को मुजरिम तस्लीम कर लिया। सिर्फ ये कर्म किया कि उसकी कम उम्री को मद्देनजर रखते हुए सिर्फ 4 साल की कैद की सज़ा सुना दी और उसे जेल भिजवा दिया गया। गंडा सिंह मुतमईन था कि उसने सेनादास का नमक हलाल कर दिया है। सेनादास खुश था कि उसको जलील कराने वाला जेल चला गया है और उसके कुत्ते को उसने मरवा दिया। उसकी झूठी आना को तस्कीन पहुंची थी। थाने का अमला अपनी जगह खुश था कि सबको झोली भर भर के मिला था। अगर कोई बेचैन था तो वो वली खान की माँ थी, जो झोली फैलाकर अल्लाह से इंसाफ मांगती थी। उसके दुखी दिल से बद्दुआएं निकलकर अर्श से टकराती। वली खान की माँ के बाद अगर कोई परेशान था तो वो उसकी आला नस्ल कुतिया थी। वो इस बात से लाइल्म थी कि उसका मालिक जेल चला गया है। वो हर वक्त थाने के आगे बैठी रहती। उसके ख्याल में उसका मालिक थाने के अंदर ही था। उस बेज़बान कुतिया की मुतलाशी निगाहें हर वक्त थाने के अंदर झांकती रहती। वो बार बार थाने के अंदर घुसने की कोशिश करती, लेकिन चौकीदार संतरी उसे लाठी मारकर भगा देता। चंद दिन इसी तरह होता रहा। अब कुतिया के जहन में यह बात बैठ गई कि वर्दी वाले लोग उसके मालिक के दुश्मन हैं और इन्होंने उसे बंद कर रखा है। इस बात का अंदाज़ा इस तरह हुआ कि वो सिर्फ वर्दी वालों पर भौंकने लगी थी। अगर कोई पुलिस वाला बगैर वर्दी के उसके करीब से भी गुजर जाता तो उसकी तरफ आंख उठाकर भी ना देखती। वो हर आते जाते पुलिस वाले को देखकर भौंकती और काटने की कोशिश भी करती। गंडा सिंह की वो खास तौर पर दुश्मन थी। गंडा सिंह का करख्त चेहरा और सख्त लहजे में बोलने के अंदाज से कुतिया ने उसे दुश्मन नंबर 1 जान लिया था। एक रोज गंडा सिंह थाने में दाखिल हो रहा था। कुतिया कहीं करीबी थी। उसने जबरदस्त गुर्राहट के साथ छलांग लगाई और इससे पहले कि गंडा सिंह संभलता, कुतिया ने उसकी टांग में अपने नोकीले दांत गाड़ दिए। गंडा सिंह बिलबिला उठा। सिपाहियों ने कुतिया पर लाठियों की बारिश कर दी तो उसने घबराकर गंडा सिंह की टांग को छोड़ दिया और भाग गई। उस रोज मरहम पट्टी के बाद गंडा सिंह का पारा आसमान को छू रहा था। उसने बहलोल सिंह को बुलाकर हुक्म दिया, जैसे भी हो आज उस कुतिया को जहर दो। अगर ये कुतिया दोबारा थाने के करीब नजर आई तो तुम्हारी खैर नहीं। बहलोल सिंह ने उसी दिन शाम के वक्त किसी न किसी तरह कुतिया को जहर पिला दिया और मरने के लिए थाने से कुछ फासले पर कचरे के ढेर पर फेंकवा दिया। मुझसे ये जुल्म बर्दाश्त न हो सका। मेरा ड्यूटी का वक्त ख़त्म हो चुका था। मैं तेज कदमों से कचरे के ढेर की तरफ चला गया। देखा कि वहाँ कुतिया निढाल सी पड़ी है और उसके मुंह से झाग निकल रही है। मेरे देखते ही देखते उसने एक हुबकाई ली और कै कर दी। यकीनन जहर के साथ जहरीला मवाद भी निकल आया होगा। मुझे उस वक्त जाने क्या सूझी। मैंने आओ देखा ना ताओ कुतिया को उठाया और एक सियाने हकीम के पास ले गया और उसे बताया कि ये मेरी पालतू कुतिया है, इसने कोई जहरीली चीज़ खा ली है। हकीम ने फौरन ही चंद दवाइयों का मुरक्कब बनाया और कुतिया के हलक में उंडेल दिया। उसके बाद मुझसे कहा कि भागकर ढेर सारा दूध ले आओ। मैं करीबी दूध दही की दुकान से 2 सेर दूध ले आया और हकीम के कहने पर कुतिया को पिलाने लगा। थोड़ी देर बाद कुतिया को काले रंग की कै आई और कुतिया की हालत कदरे बेहतर हो गई। हकीम ने कहा अब ये बच जाएगी। मैं कुतिया को क्वार्टर में ले आया और हकीम की हिदायत पर उसे दूध में तेसू के फूल उबाल कर पिलाता रहा। गुजरते वक्त के साथ कुतिया बिल्कुल ठीक होने लगी। उधर रोशनदीन ड्यूटी से फारिग होकर क्वार्टर में आया तो कुतिया को देखकर उसके माथे पर नापसंदीदगी की शिकनें पड़ गईं, लेकिन वो मुंह से कुछ ना बोला,
صاف نظر آ رہا تھا کہ وہ کتیا کی کوارٹر میں موجودگی سے خوش نہیں ہے۔ تمہیں اللہ کا واسطہ ہے روشن بھائی، میں نے اس سے استدعا کی، اس کتیا کا ذکر تھانے میں کسی سے نہ کرنا ورنہ میرے لیے مشکل ہو جائے گی۔ روشن دین نے وعدہ کیا کہ وہ کسی سے کچھ نہیں کہے گا۔ اب میں دن رات کتیا کی خدمت کرنے لگا، دودھ، دوا، گوشت، ہر چیز لانے لگا۔ وہ اس عرصے میں پوری طرح مانوس ہو گئی اور لگتا تھا کہ اب وہ ولی خان کو بھول چکی ہے۔ میں جہاں جاتا وہ میرے ساتھ جاتی، میرے ساتھ اٹکیلیاں کرتی، رات کو سردی لگتی تو میری چارپائی کے نیچے آ کر سو جاتی، میں ایک پرانا سا کمبل اس پر ڈال دیا کرتا۔ وہ ایک اعلیٰ نسل کی قیمتی کتیا تھی، اب اچھی خوراک اور توجہ سے وہ بڑی صحت مند ہو گئی تھی، لوگ اسے دور سے دیکھ کر بھی خوف کھاتے تھے۔ ایک روز صبح سویرے میں معمول کے مطابق اسے ٹہلانے کے لیے باہر لے گیا اور انڈے، ڈبل روٹی وغیرہ لے کر باہر نکلا تو کتیا غائب تھی۔ میں نے ادھر ادھر تلاش کیا لیکن وہ کہیں بھی نظر نہ آئی۔ میں یہ سوچ کر واپس آ گیا کہ خود ہی آ جائے گی، مگر خاصے انتظار کے بعد بھی کتیا واپس نہ آئی۔ میں اپنی ڈیوٹی پر تھانے چلا گیا۔ شام کو واپس آیا تو بھی کتیا کہیں نظر نہ آئی، پھر پوری رات بھی وہ نہ آئی۔ اگلی صبح میں تھانے پہنچا تو افراتفری سی نظر آئی۔ گنڈا سنگھ الگ پریشان نظر آ رہا تھا۔ میں نے ایک ساتھی سے پوچھا کیا معاملہ ہے؟ اس نے جو خبر سنائی وہ بڑی ہی سنسنی خیز تھی۔ جاتلی والے سینا داس کو رات کسی وقت قتل کر دیا گیا تھا، یہی وجہ تھی کہ اس کے ٹکڑوں پر پلنے والے پریشان نظر آ رہے تھے۔ گنڈا سنگھ کے ہاتھ پیر پھولے ہوئے تھے۔ اس نے فوراً پولیس کی ٹیم تیار کی جس میں بھی شامل تھا اور جاتلی روانہ ہو گئے۔ ہم جو ہی سینا داس کی حویلی کے نزدیک پہنچے تو وہاں ہندو، مسلمان اور سکھوں کا ہجوم نظر آیا۔ سینا داس کا چونکہ بڑا اثر و رسوخ تھا اس لیے ارد گرد کے دوسرے تھانوں کی پولیس بھی وہاں نظر آ رہی تھی۔ سینا داس کی لاش حویلی کے بڑے کمرے میں رکھی ہوئی تھی۔ گنڈا سنگھ نے آگے بڑھ کر لاش کے اوپری پڑی چادر سرکا دی۔ لاش کی حالت دیکھ کر ایک بار تو میں لرز گیا، ایسا لگتا تھا جیسے سینا داس کو کسی خونخوار درندے نے چیر پھاڑ ڈالا ہے، یہ انسانی فعل نہیں تھا۔ گنڈا سنگھ نے موقع پر جو کارروائیاں کرنی تھی وہ کی اور پھر لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری ہسپتال بھجوا دیا۔ گنڈا سنگھ نے حویلی کے محافظوں سے پوچھ گچھ کی، اندرونی ملازموں سے تفتیش کی، لیکن کوئی خاص بات معلوم نہ ہو سکی۔ حویلی کے محافظوں نے صرف اتنا ہی بتایا کہ آدھی رات کے بعد انہوں نے حویلی کے اندر کسی درندے یا جانور کی غراہٹ سنی اور اس کے ساتھ ہی سینا داس کا واویلا سنائی دیا۔ وہ حویلی کے اندرونی حصے کی طرف بھاگے۔ رات کے اندھیرے میں انہوں نے ایک سایہ حویلی کے باغ کی طرف لپکتا دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی بندوقیں سیدھی کرتے وہ سایہ باغ کے اندر کہیں غائب ہو گیا۔ وہ سینا داس کے بیڈ روم کی طرف گئے تو وہ وہاں لہو لہان پڑا آخری سانسیں لے رہا تھا۔ درندے نے اس کا نرخرا ادھیڑ کر رکھ دیا تھا۔ گنڈا سنگھ نے محافظوں سے پوچھا کہ اندھیرے میں غائب ہونے والے جانور کا حلیہ دیکھ کر کیا اندازہ لگایا کہ وہ شیر تھا یا کوئی بھیڑیے جیسا جانور تھا؟ ایک محافظ نے بتایا کہ وہ شیر جیسا بالکل نہیں تھا، صاف لگتا تھا وہ کوئی بھیڑیا یا کوئی بڑا قداور کتا ہے۔ گنڈا سنگھ نے کریت کریت کر باتیں پوچھی اور پھر واپس تھانے آ گیا۔ تھانے آتے ہی گنڈا سنگھ نے سب کی چھٹی بند کر دی اور ایک ہنگامی میٹنگ بلا لی۔ اس نے بہلول سنگھ سے پوچھا کہ ڈکیتی میں پکڑے جانے والے ولی خان کی کتیا کو زہر دیا تھا یا نہیں۔ ایک بات کان کھول کر سن لو، اس نے بید میز پر مار کر کہا، اگر مجھ سے جھوٹ بولا تو تیرا وہ حشر کروں گا کہ تیری آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ واحے گرو کی قسم، بہلول نے کہا، میں نے اپنے ہاتھوں سے اسے کچلا کھلایا تھا۔ یہ سن کر گنڈا سنگھ گہری سوچ میں ڈوب گیا، لاشعوری طور پر اپنی کنپٹی پر انگلیاں بھی مارتا جا رہا تھا۔ میں نے ہر زاویے سے کیس کا جائزہ لیا ہے۔ آخر اس نے سر اٹھا کر سب کی طرف دیکھ کر کہا، میرا ذہن صرف ایک ہی طرف جاتا ہے، سینا داس کو ولی خان کی کتیا نے ہلاک کیا ہے۔ مجھے شک ہی نہیں یقین ہے کہ وہ خبیث کتیا کسی نہ کسی طرح زندہ بچ گئی ہے۔ میں اس شیطان کے دماغ کی داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ کمبخت نے فوراً اندازہ لگا لیا تھا کہ ولی خان کی کتیا زندہ بچ گئی ہے۔ یہ بات کی بات تھی کہ سینا داس کو کتیا نے ہلاک کیا ہے یا کسی دوسرے درندے نے۔ تقریباً آدھی رات کے بعد اس نے ہماری جان چھوڑی اور جانے کا حکم دیا۔ سب باہر آ رہے تھے اور گنڈا سنگھ کی آواز گونجی، روشن دین تم ابھی میرے پاس ہی رک جاؤ۔ یہ سن کر میرا دل ڈوب گیا۔ اب یہ راز فاش ہو جاتا کہ ولی خان کی کتیا کو میں نے زندہ بچا لیا تھا، اس کے ساتھ ہی میری جان بھی مصیبت میں پڑ جاتی۔ بہرحال میں پریشانی کے عالم میں کوارٹر میں آ گیا۔ یہ دیکھ کر میں حیران رہ گیا کہ کتیا دروازے کے ساتھ لگی سخت سردی میں کانپ رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ لپک کر آئی اور میرے پیروں میں لوٹنے لگی۔ میں نے جلدی سے کوارٹر کا دروازہ کھولا اور کتیا کو اندر لے گیا۔ میرے دماغ میں گنڈا سنگھ کے الفاظ گونج رہے تھے کہ سینا داس کو ولی خان کی کتیا نے ہلاک کیا ہے۔ میں نے روشنی جلائی اور کتیا کا معائنہ کرنے لگا۔ یہ دیکھ کر مجھے اپنے پاؤں تلے سے زمین کھسکتی ہوئی محسوس ہوئی کہ کتیا کے منہ پر، ٹانگوں پر اور کھال کے مختلف حصوں پر خون کے دھبے لگے ہوئے تھے
उसके पंजों की ऊपर की खाल पर भी खून जमकर सूख गया था। अब वो मासूम और भोली भाली कुतिया मुझे कातिल और खून आशाम नजर आने लगी थी। मैंने फौरन गर्म पानी से उसका मुंह धोया, फिर पंजे भी साफ किए। मैंने चाहा कि उसे छत पर ले जाकर बांध दूं, लेकिन वो इस तरह कदम जमाकर खड़ी हो गई कि अपनी जगह से टस से मस नहीं हो रही थी। ठीक उसी वक्त क्वार्टर के दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई। उसके साथ ही बड़ी ही बुलंद आवाज सुनाई दी। मैं समझ गया कि मेरे पेटी भाई आ पहुंचे हैं। दरवाज़ा जल्दी खोल रुस्तम अली। मैंने घबराकर कुतिया को घसीटकर बाथरूम में बंद किया और लपक कर दरवाज़ा खोल दिया। गंडा सिंह किसी बलाए नागहानी की तरह अंदर घुस आया और धड़ा, किधर है वो तेरी माशूक कुतिया? उसके पीछे पीछे चंद सिपाही भी आ गए। गंडा सिंह मुतलाशी नज़रों से इधर उधर देखने लगा। मैं समझ गया कि रोशनदीन ने भांडा फोड़ दिया है। अभी मैं सोच ही रहा था कि उसको क्या जवाब दूं। अचानक कुतिया खुद ही बाथरूम से बाहर आ गई। सारा राज फाश हो गया। पकड़ लो इस हरामी कुतिया को, गंडा सिंह ने गाली देकर कहा। ले चलो थाने। दो सिपाहियों ने एक रस्सी कुतिया के गले में डालकर बांध लिया। रुस्तम अली के बारे में क्या हुक्म है हुजूर? एक सिपाही ने चापलूसी से पूछा। इस कुतिया के यार को भी ले चलो, गंडा सिंह ने मेरी तरफ कहर भरी निगाह डालकर कहा। इससे भी पूछगछ करनी है। कुतिया के साथ मुझे भी पकड़ लिया गया और मेरी खूब तजलील की गई। थाने पहुंचे तो बेंच पर बहलोल सिंह और रोशनदीन खामोश बैठे नजर आए। गंडा सिंह अपनी कुर्सी पर बैठते ही शुरू हो गया। ये सब तेरा किया धरा है रुस्तम अली, उसने छड़ी से मेरी तरफ इशारा करके कहा। तूने पुलिस का मुलाजिम होते हुए कानून शिकनी की है। इस कुतिया के जरिए सेनादास को कत्ल करवाया है। मेरा सिर्फ एक कसूर है जनाब, मैंने बिला खौफ खतर कहा। मैंने इस बेज़बान पर तरस खाकर इसे मरने से बचाया। बाकी कोई बात मेरे इल्म में नहीं कि इस बेज़बान जानवर ने किसी को कत्ल किया है या नहीं। ऐसा किस तरह हो सकता है? ये बेज़बान ज़रूर है, गंडा सिंह ने तंज़ी अंदाज में कहा, लेकिन बेअकल नहीं है। ख़ास तौर पर कुत्तों की जिस नस्ल से यह है वो अपनी जहानत के लिए मशहूर है। जिस तरह कहते हैं कि नाग के मरने पर नागन इंतकाम लेती है, उसी तरह इसने सेनादास से अपने नर कुत्ते का इंतकाम लिया है जिसको सेनादास ने मरवाया था। सेनादास और वली खान का झगड़ा इस कुतिया के सामने ही हुआ था। आपने भी तो वली खान के साथ जुल्म किया है, मैंने दलेरी से कहा। सेनादास के कहने पर उस गरीब को डकैती के झूठे केस में सजा दिलवा दी। बकवास बंद कर रुस्तम अली, गंडा सिंह हलक के बल धाड़कर बोला। काश तू हमारे महकमे का ना होता। तेरी जगह कोई और होता तो मैं उसकी हड्डियां बोटियां अलग कर देता। मैं लानत भेजता हूं ऐसी नौकरी पर, मैंने कहा। तुम खुद परले दर्जे के राशि, जानी, शराबी और भत्ताखोर हो। पहले अपने गिरेबान में मुंह डालकर देखो कितना गंध है तुम्हारे अंदर। तुमने अपने सीनियर से बदतमीजी की है, गंडा सिंह ने मक्कारी से कहा। मैं तुझे इसी वक्त मुअत्तल करता हूँ और अब तेरे खिलाफ ठाकुर सेनादास के कत्ल में मुआवनत के जुर्म में FIR दर्ज होगी। तेरी सारी अकड़ निकाल दूंगा। उसके बाद उसने दो सिपाहियों से कहा, इसे हवालात में बंद कर दो। मुझे हवालात में बंद करने के बाद उसने बाजार से एक मोटी जंजीर मंगवाकर कुतिया को भी वहीं हवालात के साथ बांध दिया। लगता था गुस्से ने उसकी अकल मार दी है और वो पागल हो गया है। गंडा सिंह ने मेरे और कुतिया के खिलाफ मुकदमा तैयार करने के लिए 20 कानूनी किताबें पढ़ डाली। पुराने और तजर्बाकार कानूनी माहिरीन, वकीलों और रिटायर्ड पुलिस अफसरों से मशवरे किए। कागज़ों का ढेर उसने लिख लिख कर काला कर दिया। बार बार लिखता फिर फाड़ देता। दरअसल उसे कातिल कुतिया के खिलाफ पर्चा काटने के लिए कोई दफ़ा समझ में नहीं आ रही थी। बिलाखिर उसने एक दिन मेरे और कुतिया के खिलाफ पर्चा काटकर मैजिस्ट्रेट के सामने जिस्मानी रिमांड और इंक्वायरी के लिए पेश कर दिया। मैजिस्ट्रेट अंग्रेज था। वो डिसिप्लिन के मामले में बहुत सख्त था। उस ज़माने में ब्रिटिश गवर्नमेंट का यह कानून था कि किसी बावर्दी सरकारी मुलाजिम और ग्रेजुएट मुलजिम को हथकड़ी नहीं लगाई जा सकती थी। लेकिन गंडा सिंह ने इस बात का ख्याल नहीं रखा। मुझे सरकारी मुलाजिम और वर्दी में होते हुए हथकड़ी लगी हुई थी, जबकि कुतिया के गले में जंजीर पड़ी हुई थी। उस अंग्रेज ने दरख्वास्त का मुआयना किया, फिर सूरत हाल का जायजा लिया और गंडा सिंह को झाड़ पिला दी। तुम्हारा दिमाग ठिकाने है या नहीं, उसने कहा। वर्दी में पुलिस के मुलाजिम को हथकड़ी लगा रखी है और इस कत्ल में मुआवनत का इल्ज़ाम लगाया है। फिर खुद ही ये भी लिखा है कि कत्ल की वारदात के वक्त रुस्तम अली थाने में ड्यूटी पर हाजिर था। क्या रुस्तम अली कोई जानवरों को सुधाने वाला इल्म रखता है या उसने कोई जादू किया है? गंडा सिंह के पसीने छूट गए। वो टाल मटोल करने लगा। उसके पास किसी सवाल का जवाब नहीं था। खौफ और परेशानी से मेरी टांगें कांप रही थी और रंगत उड़ी हुई थी। घबराओ नहीं नौजवान, उसने मुझे तसल्ली देते हुए कहा। तुम अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते हो? मैंने इस मौके को गनीमत समझा। अल्लाह ने मुझे हिम्मत और हौसला अता फरमाया और मैंने बड़ी दलेरी से गंडा सिंह की सारी कारस्तानियाँ
اور سینا داس اور ولی خان کا قصہ گوش گزار کر دیا۔ میں نے کچھ بھی نہ چھوڑا۔ اس انگریز نے میری باتیں بڑی غور اور توجہ سے سنی۔ اس دوران وہ کبھی گنڈا سنگھ کی طرف دیکھتا اور کبھی اس کی درخواست کی طرف۔ اس موقع پر روشن دین نے بھی ہمت کا مظاہرہ کیا۔ وہ بھی ایک مسلمان ہونے کے ناطے گنڈا سنگھ کی حرام کاریوں اور گالی گلوچ سے بہت تنگ تھا۔ اس نے بھی گنڈا سنگھ کے خلاف دل کھول کر بھڑاس نکالی۔ اس انگریز جج نے ولی خان کے کیس کو دوبارہ غیر جانبدار انکوائری کا حکم دیا اور پولیس کے اعلیٰ حکام کو لکھا کہ گنڈا سنگھ کی 1 درجے تنزلی کر دی جائے۔ مجھے اور کتیا کو رہا کر دیا گیا۔ مختصر یہ کہ غیر جانبدار انکوائری کے بعد ولی خان کو بھی باعزت بری کر دیا گیا۔ جب ولی خان کو رہا کیا جانا تھا، میں اس کی کتیا کو ساتھ لے کر چلا گیا۔ جو ہی کتیا نے ولی خان کو دیکھا تو خوشی سے اس نے منہ سے ہلکی سی آواز نکالی اور ولی خان کے قدموں میں لوٹنے لگی۔ وہ اس کے پاؤں چاٹنے لگی۔ ولی خان پیار سے اس کا سر سہلانے لگا۔ اب کتیا پچھلی دونوں ٹانگوں پر کھڑی ہو کر اس کا منہ چاٹتی اور والہانہ پن کا اظہار کرتی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ اس سے گلے مل رہی ہو۔ انسان اور جانور کی یہ محبت اور ملاپ دیکھ کر میرا دل بھر آیا اور بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ میں تمہارا یہ احسان زندگی بھر نہیں اتار سکتا۔ ولی خان میرے سینے سے لگ کر بچوں کی طرح رونے لگا۔ تم نے پولیس میں ہوتے ہوئے مجھ غریب اور بے آسرا بندے کی مدد کی، اس کا اجر تمہیں اللہ ہی دے گا۔ ولی خان، جس طرح 5 انگلیاں ایک جیسی نہیں ہوتی، اسی طرح پولیس کے محکمے میں ہر کوئی بے ضمیر بے حس نہیں ہوتا۔ جب ولی خان مجھ سے رخصت ہونے لگا تو اس کی کتیا شش و پنج میں پڑ گئی کہ وہ کس کے ساتھ جائے۔ وہ ولی خان کی وفادار تھی اور میری بھی احسان مند تھی کہ میں نے اس کی جان بچائی تھی اور اس کی خدمت کی تھی۔ میرا خیال تھا کہ اس کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو جائے گا، لیکن میرا یہ خیال غلط ثابت ہوا۔ وہ لپک کر میری طرف بڑھی اور میرے ساتھ لاڈ پیار کرنے لگی، قدموں میں لوٹتی اور اٹکھیلیاں کرتی رہی، اور پھر اپنی شرشت کے مطابق اپنی وفاداری کے مد نظر ولی خان کے ساتھ چل پڑی۔ میں یوں رنجیدہ سا کھڑا ان دونوں کو جاتے ہوئے دیکھ رہا تھا جیسے میری عزیزت جان ہستی مجھ سے جدا ہو کر جا رہی ہو۔ کچھ دور جا کر کتیا نے میری طرف محبت پاش نظروں سے دیکھا اور منہ سے بف کی پیاری سی آواز نکالی جیسے کہہ رہی ہو، خدا حافظ میرے محسن۔ اور پھر میں بوجھل دل کے ساتھ پلٹ آیا۔ دوسرا مختصر پراسرار قصہ۔ گرمیوں کی سخت گرم رات تھی۔ بارش وقفے وقفے سے ہو رہی تھی، جس کی وجہ سے شدید حبس اور گھٹن کا عالم تھا۔ یہ کہانی پنجاب کے گاؤں سے وابستہ مسجد کے پیش امام عمر دین کی ہے۔ جب اس کے گھر صبح 4 بجے 4 بیٹوں پر ایک بیٹی پیدا ہوئی تو پیدائش کے وقت گھر میں ایک عجیب سی گلاب کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ دائی اماں کے علاوہ خدیجہ اور اس کی سہیلیں بھی پریشان تھی کہ یہ کیسی مہک ہے۔ خدیجہ نے سمجھا کہ امام صاحب نے اگربتیاں جلائی ہوں گی، بات آئی گئی ہوئی۔ بچی کو جو دیکھتا دیکھتا ہی رہ جاتا۔ وہ بہت ہی حسین تھی، مگر اس بچی میں ایک عجیب سی بات تھی۔ وہ یہ کہ اس کے ہاتھ پیر کافی بڑے تھے، جسم نازک پتلا سا، گلابی سرخی مائل رنگت، سنہرے بال، نیلی آنکھیں۔ مگر اس کے ہاتھ پیر دیکھ کر حیران ہوتے خدیجہ نے کہا، بلا وجہ آپ لوگ اس بات پر پریشان ہو رہے ہیں، یہ سب تو قدرت کے کھیل ہیں۔ سب خاموش ہو گئے۔ عمر دین بچی کے کان میں جس وقت اذان دے رہے تھے، بچی ان کی گود میں بدک رہی تھی اور پھٹی پھٹی آنکھوں سے عمر دین کو تک رہی تھی۔ یہ بات عمر دین نے بھی محسوس کی۔ پھر اپنی بیگم سے ہنس کر بولے، بیگم، ہماری بیٹی بہت شریر ہے۔ چھوٹے بھائیوں کا بھی خوشی کے مارے کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ وہ ہر دوست سے یہی کہتے کہ ہمارے گھر ایک ننھی پری آئی ہے۔ بچی کا نام الماس رکھا گیا۔ وہ واقعی ایک ننھی پری تھی۔ 6 دن کی بچی اس طرح مسکراتی کہ جیسے وہ 2-2.5 سال کی بچی ہو۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک واضح ہوتی۔ گاؤں کی بوڑھی خواتین یہ باتیں محسوس کرتے ہوئے خدیجہ سے پوچھتی، اس لڑکی کے ہاتھ پیر اتنے بڑے ہیں؟ ماسی، اب فضول باتیں مت کیا کرو، خدیجہ جواب میں کہتی۔ مگر جب بچی کو دودھ پلاتی تو وہ بے سود ہو جاتی۔ الماس کا پیٹ نہیں بھرتا تھا۔ وہ اس طرح دودھ پیتی جیسے کئی دنوں کی بھوکی ہے۔ وہ گھبرا کر زبردستی اسے اپنے آپ سے الگ کرتی۔ کئی دفعہ اس نے امام صاحب سے کہا تو وہ ہنسنے لگتے۔ پاگل ہو، تمہارا وہم ہے، اسے بھینس کا دودھ پلاؤ، میں کل سے زیادہ لے آیا کروں گا۔ الماس جس طرح بڑی ہو رہی تھی اتنی ہی حسین ہوتی جا رہی تھی۔ اس کے بال سنہری اور بہت لمبے تھے۔ عمر دین ہر دفعہ اسے گنجا کر دیتا کہ شاید کالے رنگ کے بال نکل آئیں اور لمبائی میں کم ہوں، کیونکہ خدیجہ کے لیے انہیں سنبھالنا مشکل ہو جاتا۔ مگر ہر دفعہ وہ بڑھ جاتے۔ گاؤں کی لڑکیاں اس کے بالوں سے جلتی تھیں۔ جیسے جیسے الماس بڑی ہو رہی تھی، عمر دین نے اسے نماز اور دینی تعلیم کی طرف متوجہ کرنا چاہا، مگر وہ نہ ہی نماز پڑھتی اور نہ مدرسے جا کر قرآن مجید۔ بھائی اپنے ساتھ لے کر چلے جاتے، وہ رو پیٹ کر آ جاتی۔ ہر وقت اڑتی تتلی بنی رہتی، کبھی ادھر کبھی ادھر۔
گھر کے نزدیک ہی گلاب کا ایک بہت بڑا باغ تھا۔ الماس موقع پاتے ہی وہاں پہنچ جاتی اور پھولوں سے باتیں کرتی۔ باغ کے مالی بھی اسے پھولوں سے باتیں کرتے ہوئے دیکھ کر حیران ہوتے، مگر وہ اسے الماس کا بچپنا سمجھ کر خاموش رہے، کیونکہ وہ امام دین کی بڑی عزت کرتے تھے۔ عمر امام دین بھی اس کی ان حرکتوں کو بچپنا سمجھتا، مگر ماں کو کبھی کبھی تشویش ہوتی کہ الماس میں کوئی نہ کوئی غیر معمولی بات ہے۔ الماس اکثر نہا دھو کر گھنٹوں آئینے کے سامنے بال کھول کر کھڑی رہتی اور آئینے سے باتیں کرتے ہوئے زور زور سے ہنستی۔ اس کی ہنسی میں عجیب سی کھنک ہوتی۔ خدیجہ کام چھوڑ کر اسے دیکھتی رہتی۔ وہ کچھ کہنے کے لیے منہ کھولتی، اسے ایسا لگتا کہ زبان اس کا ساتھ نہیں دے رہی۔ الماس نے وقت سے پہلے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا تو گاؤں میں اس کے حسن کے چرچے ہونے لگے۔ خدیجہ اور عمر دین پریشان تھے، کیونکہ الماس نہ ہی دین کی طرف راغب تھی اور نہ ہی گھریلو کام کاج کرتی۔ بڑے بھائی نے سختی سے کام لینا چاہا تو وہ اور بھی ضدی بن گئی، کھانا پینا چھوڑ دیتی، سارا دن آئینے کے سامنے بناؤ سنگھار کر کے کھڑی رہتی اور موقع ملتے ہی ایک گلاب کے باغ میں پہنچ جاتی اور اس طرح ناچتی جیسے مورنی اپنی دنیا میں مگن اپنے پنکھ پھیلا کر ناچتی ہے۔ گندم کی کٹائی کا موسم تھا۔ عمر دین اور خدیجہ صبح سویرے نماز کے بعد گندم کی کٹائی کے لیے گئے ہوئے تھے۔ الماس بھی ناشتہ کر کے سیدھی گلاب کے باغیچے جا پہنچی۔ آج وہ پورے 16 سال کی ہو گئی تھی۔ اس کی جوانی جوبن پر تھی، جو دیکھتا وہ دیکھتا ہی رہ جاتا۔ آج اسے دیسی بادشاہ کے گلاب کی تلاش تھی، جسے کل تک وہ کلی کی صورت میں دیکھ کر خوشی سے جھوم رہی تھی۔ وہ آج صبح صبح یہاں پہنچی تاکہ مالی اسے توڑ نہ لے۔ جب وہ اس پودے کے پاس پہنچی تو اس نے دیکھا کہ شاخ پر وہ پھول نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر وہ پاگلوں کی طرح پورے باغ میں دوڑنے لگی کہ شاید وہ اس گلاب کا پودا بھول رہی ہے، مگر تمام پودوں میں صرف کلیاں تھیں، پھول کوئی بھی نہیں۔ اس پر جذباتی کیفیت طاری ہو گئی۔ پھر اچانک اس کا چہرہ بھیانک ہو گیا۔ اس کے منہ سے کف بہنے لگا، زبان حلق سے باہر آ گئی، وہ بری طرح کانپ رہی تھی۔ اتنے میں مالی کا گزر ہوا۔ وہ الماس کو روتا ہوا دیکھ کر رک گیا۔ مالی بابا، گلاب کے پھول کہاں ہیں؟ وہ مالی کو دور سے ہی دیکھ کر چلائی۔ بیٹا، آج کسی کی شادی تھی، اس لیے صبح مالک نے منگوا لیے۔ یہ کہتے ہوئے مالی بابا اس کے قریب آیا۔ بیٹا، 2-4 دن میں پھر کھل جائیں گے۔ نہیں بابا، وہ جو سب سے بڑا گلاب کا پھول تھا، جو پھولوں کا بادشاہ کہلاتا، وہ کبھی کبھی آتا ہے، مجھے بس وہی چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز بدل سی گئی اور وہ زور زور سے رونے لگی۔ مالی بابا نے جب قریب سے اس کو دیکھا تو سناٹے میں رہ گیا، کیونکہ الماس وہ حسین الماس نہیں تھی۔ اس کی بھیانک شکل کو دیکھ کر وہ لرزتا ہوا باڑے کی طرف بھاگا، جہاں اور مالک کلیاں صاف کر رہے تھے۔ کیا ہوا؟ وہ الماس، وہ مزید آگے کہتے ہوئے زبان اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ تمام لوگ اس جگہ کی طرف بھاگے۔ دیکھا تو الماس بے ہوش پڑی تھی اور اس کے منہ سے زبان باہر نکلی ہوئی تھی، ہاتھ پیر مڑ چکے تھے۔ لوگ پیش امام کو کھیت سے بلا کر لائے۔ وہ الماس کو اس حالت میں دیکھ کر بہت پریشان ہو گیا اور کہنے لگا، یہ میری بیٹی نہیں، یہ میری الماس نہیں تو یہ کون ہے؟ بڑی مشکل سے ان دونوں کو گھر لایا گیا۔ خدیجہ نے جب اس کو اس حالت میں دیکھا تو وہ بھی رونے لگی۔ گاؤں کے لوگوں نے پیش امام اور خدیجہ کو تسلی اور رائے دی کہ الماس کو کسی عامل کو دکھایا جائے۔ بڑی مشکل سے ایک عامل صاحب کو تلاش کیا گیا۔ انہوں نے جب الماس کو دیکھا تو پریشان ہو گئے، کہنے لگے کہ کسی گندی بدرو نے الماس کو اپنے بس میں کیا ہوا ہے۔ اس سے نجات دلوانے کے لیے مجھے 3 دن کا وظیفہ کرنا پڑے گا۔ جمعرات جمعہ ہفتہ میں وظیفہ کروں گا۔ ایک بات بتاتا چلوں، اگر میں اس وظیفے میں کامیاب نہ ہو سکا تو الماس کی جان بھی جا سکتی ہے۔ آپ باپ ہیں۔ پیش امام نے کہا، کچھ بھی ہو، میں اپنی بچی کو پھر سے خوشباش دیکھنا چاہتا ہوں۔ عامل نے کہا کہ کچھ چیزیں آپ کو لانا پڑیں گی، 1 درجن انڈے، 1 درجن کاغذی لیمو، 1 کپڑے کی بنی ہوئی گڑیا، 1 درجن باریک سوئیاں، 1 مٹی کی کوری ہانڈی۔ میں جمعرات کو نماز کے بعد بیٹھ جاؤں گا، تم بھی میرے ساتھ موجود ہوگے۔ عمل کے دوران تم ڈرنا نہیں، نہ ہی مجھے کسی بات کے لیے منع کرنا۔ اگر بیچ میں کوئی ایسی بات ہوئی تو تمام محنت رائے گاں ہو جائے گی۔ وظیفہ شروع کیا گیا۔ جیسے جیسے مولانا صاحب پڑھائی کر رہے تھے، الماس خوفناک انداز میں چلا رہی تھی، دیکھ مولوی، مجھے چھوڑ دے، تو اپنا کام مت کر۔ میں الماس کو کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتی، کیونکہ اس میں میری جان ہے۔ جب یہ ماں کے پیٹ میں تھی، اس کی ماں پرانے قبرستان کے ساتھ والے گاؤں جا رہی تھی۔ مجھے بھی کسی حاملہ ماں کی تلاش تھی جس کے پیٹ میں بچی کا حمل ہو۔ بس میرے دل کی مراد پوری ہوئی۔ میں قبرستان کی پرانی قبر میں بسیرا کرتی تھی، میں جینا چاہتی تھی۔ بہت کم عمری میں میری شادی ہو گئی۔ میرے سسرال والوں کا رویہ میرے ساتھ بہت برا تھا، مجھ پر بے جا تشدد کیا گیا۔
انہوں نے مجھ پر مٹی کا تیل چھڑک کر زندہ جلا دیا۔ میری روح تڑپ رہی تھی۔ میں ان لوگوں سے انتقام لینا چاہتی تھی۔ میں دوبارہ زندہ ہونا چاہتی تھی۔ اس لیے میں الماس کی ماں کی کوکھ میں اتر گئی اور اپنے جوان ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ اور جب میں الماس کے جسم پر اپنا قبضہ ساری عمر کے لیے کرتی، وہ لمحہ مجھ سے چھن گیا۔ مجھے شروع سے گلاب کا پھول پسند تھا، اس لیے مجھے گلاب کا بادشاہ چاہیے تھا۔ اس کی خوشبو سے میرا جسم مہکتا رہتا۔ اس مہک کے ذریعے میں کسی کو بھی اپنا غلام بنا سکتی تھی۔ میرا سب سے چھوٹا دیور جب میری موت واقع ہوئی 8 سال کا تھا۔ اب وہ گبرو جوان ہے۔ میں اس کو اپنا غلام بنا کر اپنے پورے سسرال سے انتقام لینا چاہتی تھی، مگر وہ گلاب کا پھول توڑ لیا گیا اور مجھے مالی نے اس حالت میں دیکھ لیا، ورنہ تھوڑی دیر بعد میں اپنی حالت میں آ جاتی۔ اب یہاں سے چلے جائیے، ورنہ الماس کو نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ عامل صاحب الماس کی بات ایک کان سے سنتے اور دوسرے کان سے اڑاتے۔ جیسے جیسے وہ پڑھائی کر رہے تھے، وہ بدرو چیخ رہی تھی۔ آج وظیفے کا آخری دن تھا۔ آج الماس بہت ہی اذیت میں تھی۔ وہ رو رہی تھی، مجھے چھوڑ دو، مجھے جینے دو۔ اگر میں الماس سے جدا ہو گئی تب بھی الماس اسی طرح بستر پر ایک مردے کی طرح زندگی گزارے گی۔ بس عمر دین سے یہ جملہ برداشت نہ ہوا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ الماس کو جانے دو عامل صاحب، الماس کو مرنے دو۔ اگر یہ نہیں مری تو پتہ نہیں کتنے لوگوں کو نقصان پہنچے گا۔ اب جب کہ وظیفہ پورا ہونے والا تھا، اس وقت عمر دین نے سب کچھ خاک میں ملا دیا۔ عامل صاحب وظیفہ چھوڑ کر اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ الماس جھٹکے لے رہی ہے۔ کافی دیر تک اس کی کیفیت اس طرح رہی اور پھر اس کی موت واقع ہو گئی۔ جس وقت اس کے جسم سے روح نکلی، کمرے میں عجیب سی کافور اور گلاب کی مہک آنے لگی۔ عمر دین نے اپنا سینہ پیٹ لیا۔ میری بچی، میں تیرا مجرم ہوں۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ تو مردوں کی طرح زندگی گزارے۔ ماں نے اپنے بال نوچ لیے۔ آہوں اور سسکیوں سے عمر دین نے اسے لحد میں خود اتارا۔ الماس کے بغیر گھر سونا ہو گیا۔ اس غم میں 1 سال کے اندر خدیجہ بھی دل کا دورہ پڑنے سے وفات پا چکی تھی۔ عمر دین اکیلا رہ گیا۔ بیٹوں نے اسے سنبھالا۔ وہ روز الماس کی قبر پر جاتا، ساتھ خدیجہ کی قبر تھی، وہاں بھی فاتحہ خوانی کرتا۔ الماس کی قبر پر گلاب کے پھول چڑھاتا، قرآن پاک پڑھتا اور رو رو کر دعا کرتا، الہی ہر ایک بچی کو ایسی ناگہانی مصیبتوں سے بچا۔ پیش امام صاحب نے اپنے دونوں بیٹوں کی شادی کر دی۔ اپنی دونوں بہوؤں کو بھی وہ الماس کی طرح چاہتے، ان میں اپنی الماس کو تلاش کرتے۔ اس نیکی کے صدقے میں ان کے گھر پوتی نے جنم لیا۔ وہ بہت خوش ہیں۔ ان کی پوتی ماشاءاللہ بالکل صحت مند ہے۔ انہوں نے اپنی پوتی کا نام شہناز رکھا، الماس سے ملتا جلتا۔ دعا ہے کہ خدا ان کی شہناز کو پروان چڑھائے۔ دوستو، کہانی اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔